سب مل کے بولو علی علی فرمان کی دائے جی علی علی کہن دا فرمان کی دائے اونٹوں کے پلانوں کا بنایا گیا ممبر اونٹوں کے پلانوں کا بنایا گیا ممبر اور اس پہ کھڑے ہو کے یہ کہنے لگے سرور من کن تو مولا فہذا علی ان مولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا اچھا جی سرکار محمد مصطفیٰ نو جڑا جڑا مند ہے ذرا ہاتھ کھڑا کرو تو انہوں نے جڑا فرمان ہے وہ ساڈے واسطے حدیث ہے بے شک اس طرح ہی سرکار کہ سرکار محمد مصطفیٰ دا جڑا فرمان ہے وہ ساڈے واسطے حدیث ہے اسی انہوں ایکسیپٹ کرتے ہیں جنہیں سرکار محمد مصطفیٰ نو منن والے نے تے فرمان سرکار دا کیے من کن تو مولا فہذا علی ان مولا تے اج علی علی دا ذکر کرنا ہے پاک مولا علی شہنشاہ دے ویر نو خوش کرنا ہے کسی انہاں دے ویر دا ذکر کر رہے ہیں ہاتھ بلند کر کے آمے سے کوئی نہیں بولے گا دم مست کلندر ہے اول نمبر سن نبی بلادر کعبے کا گوہر زہرا کا شوہر ہم سب کا مولا اے دشمن حیدر دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں علی علی تاروں کے لیے پیاری پیاری
گل زیب فضا میں علی علی گر علی چلو انسان علی بے سے قابل قرآن علی تے سے تطہیر کی جان علی سے سے سکلین کی شان علی میرا جین سے پاک جوار علی دارین علی کے قدموں میں سبتین علی کے قدموں میں توقید علی کے قدموں میں تقدیر علی کے قدموں میں ہر پیر علی کے قدموں میں جے ہر پیر علی تے قدمہ چے تے میرے نال مل کے ورد کرنا ہے نگر نگر میں گلی گلی میں کرو ہمیشہ علی کی بات ہے رک جائیں اج پتہ چلنا چاہیے کہ بابا جی سرکار دے ڈیرے تے محفل ہو رہی ہے ذرا زور سے بولو علی علی ہم سب کا مولا علی علی بدیوں نے پکارا علی علی قطباں دا نارا علی علی خود مرشد بولے میرا رہبر بولے ذرا زور سے بولو علی علی ذرا زور سے بولو مولا علی علی پوچھیں گے جب فرشتے قبر چ سوال جواب ہونے نے تے جڑے علی والے نے انہاں نوں تے ٹینشن لین دی ضرورت نہیں ہے کیونکہ متقی اور پرہیزگار اگر تسی رہو گے تے تہاڈی شفاعت واسطے مولا علی آن گے اگر جڑا جڑا مولا علی نو مندا ہے او متقی اور پرہیزگار ہے سرکار تھانوں ٹینشن لین دی ضرورت نہیں ہے او دی شفاعت واسطے مولا علی خود آن گے قبر منکر میں منکر نکیر آتے ہیں اور قبر مومن میں والد شبیر آتے ہیں ہدایت کیا ہے جو منکر نکیر آتے ہیں میری مدد کو علی دستگی مشکل حل کراؤن آوے انہوں علی دا نام سنا دئیے پوری الف تو لگ گئیے تائیں او دے ذہن
جيكو پٹھے راتے جاوے گویا انو ستے راتے پا دئیے اپر کچھ باتے جدو شان علی او دے حق کو راد پھلا دئیے ہم دم دا مولا ہم تو ہیں ادیوانے ہم تو ہیں ادیوانے آدھی آدھی کرتے ہم سب کا مولا ہم سب کا مولا مشکل میں انبیاء نے کہا یا علی مدد مشکل میں انبیاء نے کہا یا علی مدد خیبر میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد ارے میں کیا بتاؤں طالب نصرت ہے کون کون معراج میں خدا نے کہا یا علی مدد ہم سب کا مولا زوئے ظاہر دے باطن دے راز سارے زوئے ظاہر دے باطن دے راز سارے مرتضی جانے مجتبی جانے اللہ علی ہے یا کہ اللہ علی اس بیت نو آپ خدا جانے باب علم قرآن دا ہے وارث ابتدا جانے انتہا جانے سن مشکل نے عباس کی کہنا جانے مشکل سے مشکل کشا جانے ہم زندہ مولا ہم زندہ مولا ہم سب کا مولا بے بوت نے جگتے ولی ہوئے مولا علی ورگا کوئی ولی نہیں ہو پانے لکھا طریقہ نو کھول دیکھو مرتضی ورگا شیر جلی نہیں ہو جنگ بدر تے خیبر ہونے نظر بجوانی تے مشکل ٹلی نہیں ہو سولا دی عباس یہ سچی آتے کوئی ہو مولا جس ویلے شاہ جی سرکار معراج تے گئے معراج تے گئے نا تاجدار مدینہ پاک محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج تو واپس آئے تے کول بیٹھن والے مجمع انسامی نے پوچھا کہ سرکار تسی معراج تے گئے سی بڑی قابل غور گل پیش کر رہے ہیں تسی معراج تے گئے سی تے معراج تو واپس آئے ہو کو معراج دا واقعہ تے سناؤ معراج دا واقعہ سناؤ تے سرکار نے معراج دا واقعہ پتا کی دسیا نبی پڑھتے معراج تو کہن خادم آقا تساں کی وچ معراج ڈٹھا نبی ہس کے کیا کی پوچھ دیو ایتھے اوتھے کردا کون کاج ڈٹھا کی علی نو چھڈ کے میں فرشی اُتے اگے عرش تے زہرا دا تاج ڈٹھا عظمت کھول کے دراجے میں ہم سب کا مولا قرآن دے دل دی سوں کھا کے قرآن دے دل دی سوں کھا کے میں آکھاں نال ایمان نے قرآن دے دل کیڑا ہے سور دی آسی او قرآن دا دل ہے قرآن دے دل دی سوں کھا کے میں آکھاں نال ایمان نے کونین دے سارے ولیاں دا میرا پیر علی سلطان رب آپ قصیدے پڑھنا ہے میرے مولا دی او شان ہے مقدر کیے عباس حیدر دا خودی حق دی ہم سب کا مولا
ہی زیبا ہے بڑائی تیری یا علی تجھ کو ہی زیبا ہے بڑائی تیری بے نیازی بھی کسی نے نہ پائی تیری جاگنے والے کو محروم میں دو عالم رکھا اور سونے والے سے کہا ساری خدائی تیری مشکلہ مصیبت کرنا ہے سارے نے مل کے کم کیڑا ہے وہ کیڑا من لے یار کر پتا نہ پیار کوئی علی کو مددگار انبیاء سمجھا کوئی علی کو مددگار انبیاء سمجھا اور کوئی علی کو فرشتوں کا رہنما سمجھا سمجھنے والے بے سمجھ سمجھ نہ سکے کسی نے بندہ کہا اور کوئی خدا سمجھا جے کر چلے آئے آؤ پیا بدلا دو جے کر چلے آئے پیا بدلا دو نعرہ حیدری اس گل کی تصدیق کی ہے پتا کیوں ہو رہا ہے دمس کلندر علی علی کیونکہ درے پینتن پاک کا ہم جس ہستی کا ذکر کر رہے ہیں کیونکہ سانو فرمایا ہی پاک محمد مصطفیٰ نے کیونکہ اسی انہوں نے کوئی بھی گل جیڑی ہے نا انہوں چھپان دے نہیں تے اج دل کھول کے ورد کرنا ہے نادے علی دا ورد کر لے مشکل دے ویلے مومن نادے علی تو پڑھ لے سب نبیاں ورد کیتا تو بھی اے ورد کر لے نادے علی دا صدقہ نادے علی دا صدقہ چلمن میں بھلا کون سخی بول رہا ہے چلمن میں بھلا کون سخی بول رہا ہے معراج کی شب کون جلی بول رہا ہے جبریل یہ خوشخبری جہاں بھر کو سنا دو جبریل یہ خوشخبری جہاں بھر کو سنا دو اللہ کے لہجے میں علی بول رہا اللہ کے لیے
من کل تو مولا فرمایا مصطفیٰ نے من کل تو مولا فرمایا مصطفیٰ نے مولا مصطفیٰ نے جناب جبریل نو بلایا جبریل جی رب جلیل اے روشنی دے بارے چ تینو پتہ ہے تے جناب جبریل نے دسیا شاہ جی کہ میں تے اکو ہی حل جانا ہے کیڑا علی پیشوا نے میرے پیا جبریل نے علی پیشوا نے میرے پیا جبریل نے اسد لا کے آئے رب جلیل نے مشکل آسانی یا علی علی کئی جانا تے پتہ کیوں کہنا ہے علی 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 پتہ کیوں کہنا ہے بابے خیبر شکر علی مولا خیبر شکر ادھر سے ادھر سے